हमेशा से ये होता रहा है, जब भी ये फ़िरके बने हैं तो कुछ लोगों ने इन फ़िरक़ों से लाताल्लुक़ी का इज़हार किया है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो है वो इनको डैमेज करने में कामयाब हुए हैं। दो सोशल मीडिया के दो बड़े चैनल हैं, तारिक मसूद साहब, एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जिस एकेडमी को चलाते हैं, उस एकेडमी के अंदर उन्होंने एफिडेविट भरा हुआ है। उन्होंने ये लिख कर दिया हुआ है कि इस एकेडमी के अंदर किसी भी किस्म का मुनाजरा हम नहीं करेंगे। हमारे तारिक मसूद साहब हैं, तारिक मसूद साहब का कहना ये है कि मैं इन फ़िरका परस्तों के ख़िलाफ़ हूँ। अगर नोट करें तो मुहन्नत अल-मुफ़न्नत के नाम से जो किताब है उसको भी अक़ाइद को डिफेंड करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जिस टॉपिक पर मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ वो है मनाज़िर। पाकिस्तान में मेरा सबसे बड़ा मुनाज़रा हुआ था वो कादियानी और मुसलमान शिया सुन्नी के दरमियान हुआ था। मुसलमान शिया सुन्नी जो थे उन्होंने कादियानियों को एक मनाज़रे की चैलेंज किया था और वो चैलेंज वो लोग हार गए थे। और उसके बाद हमारी कौमी असम्बली ने, पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने उनको काफ़ी डिक्लेयर करके उन पर लफ्ज़ मुसलमान का और लफ्ज़ इस्लाम का इस्तेमाल से पाबंदी लगा दी और शायर इस्लाम जो भी थी उन सब पर पाबंदी लगा दी उनके ऊपर कि वो इन चीज़ों को इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये वो कामयाब मुनाज़रा था जिसमें शिया सुन्नी आपस में कामयाब हुए और एक फितने को उन्होंने दबा दिया। अच्छा, उसके बाद भी शिया सुन्नी और सुन्नियों में आपस में काफ़ी मुनाज़रे होते रहे हैं जो कुछ सोशल मीडिया पर पाए भी जाते हैं और कुछ सोशल मीडिया पे नहीं मिलते। उनका सिर्फ़ किताबों में या रिसालों वगैरह में ज़िक्र किया जाता है। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि उन तमाम मुनाज़रों का अब तक कोई खातिर ख्वाह फ़ायदा नहीं हुआ है, क्योंकि अगर फ़ायदा होना होता तो शिया जो होते वो सुन्नी हो चुके होते, या सुन्नी जो होते वो शिया हो चुके होते, या बरेलवी जो थे वो देवबंदी हो चुके होते और देवबंदी या फिर बरेलवी हो चुके होते। कोई भी अब तक का ऐसा ख़ास वाक़या नज़र नहीं आता है तारीख़ इस्लाम में पिछले 200 साल की तारीख़ में जिसमें ये फ़िरके बने और फिर उसके बाद एक दूसरे में डिज़ोल्व हो जाए। अब ये कहना कि इन सारे फ़िरक़ों का आपस में मोहब्बत में बटे हुए हैं या सिर्फ इख्तिलाफ़ की वजह से ही बट गए हैं, क्योंकि इख्तिलाफ़ तो उम्मत में खैर मौत ही है इख्तिलाफ़ की वजह तो ये आई थिंक थोड़ा सा गलत होगा, क्योंकि ये फ़िरके वो हैं, ये वो मसालिक हैं या वो फ़िरके हैं जिन्होंने एक दूसरे का आपस में ये कहना चाहिए कि कुफ्र के फतवे दिए हुए हैं, जिन्होंने आपस में एक दूसरे के ऊपर जन्नत हराम कर रखी हुई है वगैरह वगैरह। इनके अक़ाइद आप सब इनकी किताबें पढ़ सकते हैं। तो जिस तरह से ये फ़िरके चलते रहे हैं ना, इसी तरह से साथ साथ वो लोग भी चलते रहे हैं जो इन फ़िरक़ों से बचकर साथ में चलते आए हैं। हमेशा से ये होता रहा है, जब भी ये फ़िरके बने हैं तो कुछ लोगों ने इन फ़िरक़ों से लाताल्लुक़ी का इज़हार किया है। तो इसी तरह से अभी भी बहुत से लोग हैं जो इस फ़िरका परस्ती के ऊपर या मसलक परस्ती के ऊपर या तक़लीद के ऊपर नहीं चलते, बल्कि वो इस सब से मावरा होकर सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमान कहलवा कर अपने आप को चलना काफ़ी समझते हैं। बहरहाल गुज़िश्ता कई सालों से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के ऊपर जो है वो लान तान करते रहे हैं। ठीक है, ये बात गलत नहीं होगी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो है वो इनको डैमेज करने में कामयाब हुए हैं, चाहे आप कुछ भी कह लें, 1%, 2%, कितने भी परसेंट। और वो जो इस तरह से कि बहुत सी बातें इन्होंने अहादीस मुबारका से उठाई हैं, बहुत सी बातें इन्होंने कुरान मजीद की भी दी हैं, बहुत सी किताबें, बहुत सी उनकी फ़िरक़ों की अपनी किताबों से उठाकर उनके जो अक़ाइद हैं, उनकी जो बातें हैं वो सोशल मीडिया पे अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर आवाम को दिखाई हैं कि ये सब बातें ये लोग करते हैं जो कुरान सुन्नत से टकराती हैं। तो उसका कोई वाज़ेह और मुकम्मल जवाब आज तक अभी तक कोई वाज़ेह तौर पे सोशल मीडिया पे आके नहीं दे पाया है। कुछ लोग हैं जो कोशिश करते रहते हैं, लेकिन अभी तक कोई ख़ास वाज़ेह उनकी तरफ से कामयाबी होती हुई नज़र नहीं आती। दो सोशल मीडिया के दो बड़े चैनल हैं इस्लाम के मालूमात के पर बात करने वाले, एक तारिक मसूद साहब, एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। इन दोनों ने जब एक दूसरे से मिलने का फ़ैसला किया तो एक तरह से सोशल मीडिया के ऊपर ही एक बहुत बड़ी ख़बर बन गई, और जो लोग मज़हब के और मज़ाहिब के ऊपर बात करना जानते हैं, जो बात करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा इवेंट बनने लगा कि मुमकिन है ये दोनों कभी ना कभी मुलाकात करें। लेकिन यहाँ पे मेरा जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जनाब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जिस एकेडमी को चलाते हैं, उस एकेडमी के अंदर उन्होंने जो वहाँ झेलम में जो उनके इलाके का थाना है
وہاں پر ایک ایفیڈیوٹ بھرا ہوا ہے، اس کی ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے سائڈ میں. اس ایفیڈیوٹ کے اندر انہوں نے یہ لکھ کر دیا ہوا ہے کہ اس اکیڈمی کے اندر کسی بھی قسم کا مناظرہ ہم نہیں کریں گے. نہیں، یہ اسٹیمپ پیپر ہم نے گورنمنٹ کو دیا ہوا ہے کہ یہاں پہ کوئی بھی نان اسٹیک ایکٹیویٹی پرفارم نہیں ہوتی ہے، خالصتاً فرقہ واریت کی لعنت سے بالا تر ہو. یہ سب کچھ میں نے خود ہی لکھا ہے. انہوں نے تو ہم سے 1 لائن کی اسٹیٹمنٹ مانگی تھی، میں نے 8 لائن کا پورا ایک نیریٹو ان کو بنا کے دیا. نہیں فرقہ پرستی کا مطلب کوئی کسی قسم کا لیکچر ہوگا یا یہاں پہ کوئی نفرت پھیلائی جائے گی. یہ ایفیڈیوٹ انجینئر محمد علی مرزا صاحب اپنے علاقے کے تھانے میں جمع کروا چکے ہیں اور ایک طرح سے پابند ہیں کہ اپنی اکیڈمی میں خاص طور پہ کسی بھی بندے کو بلا کے مذہب کے اوپر، فرقہ پرستی کے اوپر ڈیبیٹ نہ کریں، الا یہ کہ وہ کوئی سوال کر لے تو کوئی جواب دے دیں. وہ اس کے علاوہ وہ ڈیبیٹ کے قابل تو وہ ہیں ہی نہیں قانونی طور پہ. تو اگر ایسا کیا انہوں نے جس میں طارق مسعود صاحب سامنے بیٹھے ہوں، انجینئر محمد علی مرزا صاحب سامنے بیٹھے ہوں اور یہ دونوں ایک دوسرے سے مناظرہ کر رہے ہوں، تو یقیناً یہ وہاں کی پولیس کے لیے جو ہے نا وہ مداخلت کا باعث بنے گی اور پولیس ان کو ممکن ہے ان کی اکیڈمی کو سیل کر دے یا ان کو اٹھا کر لے جائے انجینئر علی مرزا صاحب کو اور ان کے اوپر کوئی کیس ویس بن جائے، کیونکہ یہ ان کے اپنے قول و فعل کے خلاف ہو جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے طارق مسعود صاحب ہیں، طارق مسعود صاحب کا کہنا یہ ہے کہ میں ان فرقہ پرستوں کے خلاف ہوں. اللہ کا شکر ہے ہمیں جو بزرگان دین ملے انہوں نے بھی ہمیں مضبوط کیا اس پہ کہ بھائی لوگوں کو صرف قرآن و سنت کی ضرورت ہے، دائیں بائیں نہ جاؤ، فرقہ واریت میں نہ الجھاؤ. اگر یہ حضرات رہنمائی نہ کرتے تو میں بھی کہیں دائیں بائیں بھٹک چکا ہوتا، یا تو فرقہ واریت کی بھینٹ چڑھ چکا ہوتا یا کچھ اور ایک نیا فرقہ بنا کے بیٹھا ہوا ہوتا میں. لیکن اگر دیکھا جائے تو طارق مسعود صاحب جب انجینئر محمد علی مرزا سے ملنے جا رہے ہیں تو کن باتوں پر بات کرنا چاہتے ہیں. اگر نوٹ کریں تو وہ خود کہتے ہیں کہ میں جو ان کی آبجیکشن ہے مولانا اشرف علی تھانوی کے اوپر، اس آبجیکشن کو کلیئر بھی کروں گا. میں دوسری جو مہند المفند کے نام سے جو کتاب ہے اس کو بھی عقائد کو ڈیفینڈ کروں گا اور میں جو ہے دوسرے بھی سوال کروں گا جس سے مجھے اشکال ہیں بہت ساری. میں المہند علی المفند کے عقیدوں پر بات کرنے کے لیے تیار ہوں. تو دیکھا جائے تو جب طارق مسعود صاحب فرقہ پرستی کے خلاف ہیں تو پھر جو انہی فرقوں کے لکھے ہوئے کتابیں ہیں، ان کے بزرگ ہیں، اگر آپ فرقہ پرستی کے خلاف ہیں تو ان چیزوں کو کیوں ڈیفینڈ کرنا چاہتے ہیں؟ فرقہ واریت میں نہ الجھاؤ، فرقہ واریت میں نہ الجھاؤ، فرقہ واریت میں نہ الجھاؤ. المہند علی المفند کے عقیدوں پر بات کرنے کے لیے تیار ہوں. المہند علی المفند کے عقیدوں پر بات کرنے کے لیے تیار ہوں. المہند علی المفند کے عقیدوں پر بات کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ سوال ایک ایسا سوال ہے جو طارق مسعود صاحب کو اس کا جواب دینا چاہیے پہلے کہ میں اس لیے ان لوگوں کا جواب دینا چاہتا ہوں. اگر تو آپ فرقہ پرستی کو پسند نہیں کرتے تو آپ فرقہ پرست طارق مسعود صاحب آپ پھر فرقہ پرستی کے جو فرقے جو بھی مسلک ہیں، جو فرقے ہیں، ان کے بزرگوں کو ڈیفینڈ کرنے انجینئر محمد علی مرزا کے پاس کیوں جا رہے ہیں؟ آپ کس حیثیت سے جا رہے ہیں؟ یا تو آپ مانیں کہ میں دیوبند سے تعلق رکھتا ہوں، میں اہل سنت والجماعت سے ہوں اور میرا جو ہے مسلک یہی ہے، میرا فرقہ یہی ہے اور میں اسی کو پروموٹ کرنا چاہتا ہوں، اسی کو سوشل میڈیا میں بھی پروموٹ کروں گا، اپنی تقریر میں بھی پروموٹ کروں گا اور مجھے اس بات سے کوئی روک نہیں سکتا کیونکہ میرا حق ہے یہ. تو لہٰذا پھر ہم سمجھیں کہ آپ بیسکلی ایک طرح سے فرقے کے اوپر بات کرتے ہیں اور آپ صحیح ہے اہل سنت والجماعت میں سے ہیں اور آپ کا جو ہے بنیادی جو عقائد ہیں وہ علماء دیوبند کے ساتھ ملتے جلتے ہیں. تو ہم یہ پھر ایک طرح سے ایک ٹائپ ہو جائیں گے کہ اگر انجینئر علی مرزا سے کوئی ملا ہے تو وہ دیوبند کا عالم ملا ہے، دیوبند کا مفتی ملا ہے، نہ کہ ایک غیر فرقہ پرست ملا ہے. غیر فرقہ پرست بندہ اگر ملے گا تو آپ کو سوچیں پھر وہ دوسرا انجینئر محمد علی مرزا ہی ہونا چاہیے نا، پارٹ 2 ہوگا نا وہ، کیونکہ انجینئر محمد علی مرزا تو کہتا ہے میں جینون طور پہ طلاق دے چکا ہوں فرقہ پرستی کو، ایک طرح سے طلاق دے کر اس کو فارغ کر چکا ہوں فرقہ پرستی کو اور صرف مسلمان کہلاتا ہوں. تو آپ بھی یہی کہتے ہیں کہ بھائی میں بھی فرقہ پرستی کو طلاق دے چکا ہوں اور اب میں کسی فرقے کے بزرگ کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا. تو طارق مسعود صاحب کا پہلے تو اس پہ جسٹیفیکیشن آنی چاہیے کہ وہ کس حیثیت سے کس مسلکی حیثیت سے یا کس مذہبی حیثیت سے ملنا چاہتے ہیں انجینئر علی مرزا کے ساتھ. اور انجینئر علی مرزا کو چاہیے کہ وہ پہلے اپنے تھانے میں جائیں،
علاقے کے ایس ایچ او کو بولیں کہ بھائی میں نے یہ لکھ دیا تھا، اس جو لائن کو ہے وہ آپ کاٹ دیں اور میرا نیا ایفیڈیوٹ بھر دیں، تاکہ میں اپنی اکیڈمی میں طارق مسعود نامی مفتی صاحب کو بلا کے ان سے سوال جواب کرنے کے قابل بن جاؤں، ورنہ پھر میری جو ہے وہ اکیڈمی جو ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گی۔ ظاہر بات ہے کوئی بھی کیس کر کے آپ کو انجینئر محمد علی مرزا کو جو ہے وہ اندر کروا سکتا ہے۔ اس کے بعد انجینئر علی مرزا کو چاہیے کہ وہ جا کے طارق مسعود صاحب سے مل لیں، تو پھر تو بات کلیئر ہو جائے گی، اور جو بھی شکایت ہوئے ہیں آپس میں بس زبانی ہوئی ہے یا کوئی بدتمیزی ہوئی ہے آپس میں ایک دوسرے سے سوری کر لیں، دیٹس اٹ۔ لیکن اس ملاقات کو مناظرے کا نام دینا کسی صورت صحیح نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہوگا، نہ قانونی اعتبار سے، نہ دنیاوی، نہ شرعی اعتبار سے، ٹھیک ہے۔ بس یہ میرا ایک میسیج ہے۔ تھینک یو ویری مچ، آپ نے میری ویڈیو دیکھی اور میری ویڈیو کے کمنٹس کریں اور اس کو لائک کریں اور شیئر کریں، تھینک یو ویری، اور ہاں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میری انشاءاللہ اگلی ویڈیو کو جلد آئے گی۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔